خبر شامل کرتے ہیں۔ کراچی سے زمان ٹاؤن پولیس نے مضرے صحت گٹکا ماوا فروشوں کے خلاف کاروائیاں تیز کر دیں۔ سیکٹر 50A کے قریب سے مضرے صحت گٹکا ماوا فروش محمد یونس گرفتار۔ کاروائی کے دوران ملزم کے قبضے سے مضرے صحت گٹکا ماوا بڑی مقدار میں برآمد۔ ملزم کے خلاف گٹکا ماوا ایکٹ 2019 کے تحت مقدمہ درج کر دیا ہے۔ میزان نیوز سے چیف کرائم رپورٹر عابد حسین آفریدی کی رپورٹ۔